إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسخر لكم الليل والنهار انسان دنیا کی انگنت نعمتوں میں سے جن جن نعمتوں سے متوتر ہوتا ہے لطف اندوز ہوتا ہے ان میں سے سب سے مہنگی گراں بہا اور انمول نعمت اس کی زندگی ہے مہلت عمر ہے جو اللہ تعالیٰ نے اسے دے رکھی ہے مہنگی اس لیے ہے کہ دیگر تمام کی تمام نعمتیں اس نعمت سے مشروط ہیں کہ اگر یہ نعمت دستیاب ہوگی تو دوسری نعمتوں سے انسان محظوظ ہو سکتا ہے اور اگر یہ نعمت معدوم ہوگی تو دیگر تمام نعمتیں از خود معدوم ہو جائیں گی چاہے تعداد میں وہ ہزاروں لاکھوں اور کروڑوں ہی کیوں نہ ہوں ان کی کوئی حیثیت نہیں رہتی اس نعمت کے بغیر ان کی حیثیت ایسے ہی ہے جیسے کسی ایک عدد کے دائیں جانب بہت سارے زیروز ہوں جب وہ عدد ہٹا دیا جائے تو وہ زیروز محض زیروز رہ جاتے ہیں ان کا وزن ان کی قوت ان کی طاقت ان کی حیثیت اس عدد کے ساتھ ہوتی ہے اس کے بغیر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی جیسے ایک بلین کا عدد ہے جو کہ بہت بڑا عدد ہے وہ یقیناً زیروز کے ساتھ مل کر ہی بنتا ہے لیکن اگر اس ایک کے عدد کو ہٹا دیا جائے تو اس کے دائیں جانب جو نو زیرو ہیں سارے مل کر بھی اپنی کوئی قوت پیدا نہیں کر سکتے اپنی کوئی حیثیت نہیں بنا سکتے صرف زیرو ہی رہیں ایسے ہی انسان زندگی میں یقیناً بے شمار نعمتوں سے محظوظ ہوتا ہے متمتع ہوتا ہے لطف اندوز ہوتا ہے جیسا کہ گھر ہے گاڑی ہے کاروبار ہے بینک بیلنس ہے مال و اولاد ہے نوکر چاکر ہیں اچھا لباس اور اچھا کھانا ہے دوستوں کی محفلیں ہیں اور اس طرح کے دیگر بہت سارے سامان عیش و عشرت ہے جسے انسان لطف اندوز ہوتا ہے لیکن اگر زندگی کی پونجی ہی ختم ہو جائے تو وہ تمام کی تمام نعمتیں یقیناً زیرو ہو جائیں گی تو معنی یہ ہوا کہ انسان کے پاس سب سے بڑی نعمت کہ جس سے وہ محظوظ ہوتا ہے اور جس کے سبب دوسری نعمتوں سے محظوظ ہوتا ہے وہ اس کی زندگی ہے اس کی عمر ہے لہٰذا اس کی قدر کرنی چاہیے اس کی حفاظت کرنی چاہیے اور اسے غنیمت جاننا چاہیے چنانچہ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ والوقت انفس ما اعنیت بحفظه واراه اسهل ما عليك لضيعه وقت وہ نفیس چیز ہے کہ جسے تمہاری زندگی کا
جس کا تمہیں ذمہ دار بنایا گیا ہے, اس کی حفاظت کا ذمہ دار تمہیں ٹھہرایا گیا ہے, لیکن میں دیکھتا ہوں کہ وہ سب سے نفیس چیز ہے, وہ تم سے بہت آسانی کے ساتھ ضائع ہو جاتی ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ وقت جو انسان کی سب سے عزیز چیز ہے, سب سے نفیس, سب سے مہنگی, سب سے قابل قدر, اور وہی چیز سب سے زیادہ آسانی کے ساتھ ضائع ہونے والی ہے. وقت, عمر اور زندگی, یہ الفاظ جہاں ایک طرف اپنے الگ الگ اور مستقل معنی بھی رکھتے ہیں, وہاں ایک لحاظ سے, ایک پہلو سے یہ باہم مترادف الفاظ بھی ہیں کہ اگر وقت کہیں تو زندگی ہے, زندگی کہیں تو بھی وقت ہے, اور عمر بھی زندگی ہے اور وقت ہے. وقت انسان کا یقیناً سب سے قیمتی سرمایہ ہے, سب سے قابل قدر, بلند مرتبہ اور سب سے بڑی نعمت ہے, لیکن اس کی اس قدر انتہائی زیادہ اہمیت کے برعکس ہمارا طرز عمل اس کے حوالے سے یہ ہے کہ ہم اسے اتنا ہی غیر اہم سمجھتے ہیں اور اسے آسانی سے ضائع کر دیتے ہیں اور ایسے کاموں میں ضائع کرتے ہیں جو غیر اہم ہوتے ہیں, فضول اور بیکار ہوتے ہیں اور کم حیثیت کے کام ہوتے ہیں, بلکہ بس اوقات گھٹیا اور قابل مذمت بھی ہوتے ہیں. ایسے کاموں میں ہم اپنی زندگی کی سب سے مہنگی چیز کو ضائع کر دیتے ہیں. وقت کی اس بے قدری کے یقیناً کئی ایک اسباب ہیں, مگر ان اسباب کا جائزہ لینے سے پہلے وقت کی قدر اور اس کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا. اور یہ کہ وقت کی قدر کرنے کا معنی کیا ہے اور اس کی قدر کیسے کی جاتی ہے. وقت کی اہمیت جاننے سے پہلے یہ بات جان لیجئے کہ یہ موضوع کوئی دو چار خطبوں میں بیان ہونے والا نہیں ہے, اس کے لیے یقیناً ایک لمبا وقت درکار ہے, مگر وہ سلسلہ ہم شروع کرنے نہیں جا رہے, بلکہ وقت کی اہمیت کے حوالے سے چند بنیادی اور اہم باتیں جاننا چاہیں گے, اسی پر اکتفا کریں گے, کیونکہ اصل مقصد اس گفتگو سے سر دست رمضان المبارک کے قیمتی اور مبارک لمحات سے استفادے کے حوالے سے بات کرنا ہے اور اس کی قدر جاننا ہے اور دل میں اس کا ذوق اور شوق, اس کا جذبہ پیدا کرنے کی کوشش کرنا ہے. وقت کی قدر جاننے کا ایک پہلو عقلی لحاظ سے بھی ہے کہ عقلی لحاظ سے وقت کی قدر جانی جاتی ہے, اور عقلی لحاظ سے کوئی عقل مند انسان اس کی اہمیت کا یقیناً انکار نہیں کر سکتا. یہ الگ بات ہے کہ وہ دنیا کی کشش میں مبتلا ہو کر اسے نظر انداز کر دے, لیکن اگر وہ عقل کو معیار بنائے گا, اس کو حکم بنائے گا, تو وقت کی قدر کو, اس کی اہمیت کو اس کو نظر انداز نہیں کر سکتا. حقیقت میں وقت اور زندگی کی حقیقت اور اہمیت ہر انسان ایسے ہی سمجھتا ہے جیسے حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ الانسان بضعۃ ایام کلما انقضى یوم انقضى بدو منه, کہ انسان ایام کا مجموعہ ہے, جو ہی اس مجموعے میں سے ایک دن ختم ہوتا ہے تو اس کی زندگی کا ایک حصہ ختم ہو جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ انسان کی عمر کا حساب سالوں, مہینوں, ہفتوں, دنوں, گھنٹوں, منٹوں اور سیکنڈز میں لگایا جاتا ہے. تو اگر کسی انسان کی عمر 70 سال ہو اور 70 سال انسان کی ایوریج عمر کا بڑا والا حصہ ہے, جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمار امتی ما بین 60 الى 70
وَأَقَلُّهُمْ مَنْ يَجُوزُ ذَلِكَ، فرمایا کہ میری امت کی عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان ہوں گی، اور وہ لوگ بہت ہی کم ہوں گے جو اس سے تجاوز کریں گے. اب فرض کر لیجئے کہ ہماری عمریں 70 سال ہیں. مجھے اندازہ ہے کہ یہ بات فرض کرتے ہوئے بھی دل میں ایک کسک سی محسوس ہوتی ہوگی، کیونکہ انسان تصور میں بھی اپنی عمر کو محدود کرنے کی ہمت نہیں پاتا، اور یہی انسان کی بہرہ روی کا ایک بہت بڑا سبب ہے. تو بالفرض اگر 70 سال ہم میں سے کسی کی عمر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان والی، صحت و تندرستی والی، خوشیوں اور خوشحالیوں والی لمبی عمر عطا فرمائے. لیکن فرض کرتے ہیں کہ اگر 70 سال کسی کی عمر ہو، تو 365 دن کے حساب سے 70 سال کے 25,550 دن بنتے ہیں. بچہ پیدا ہونے کے بعد اگلے روز جب ایک دن ختم ہو جاتا ہے، تو اس کی عمر 25,549 رہ جاتی ہے. اس حقیقت سے دنیا کا کوئی بھی عقل مند انسان انکار نہیں کر سکتا. لیکن جیسے کہتے ہیں نا کہ دو چیزوں سے انسان آنکھ ملانے کی ہمت نہیں پاتا، ایک سورج اور دوسری موت. انسان نظر اٹھا کر جب سورج کی طرف دیکھنا چاہتا ہے تو اس کی آنکھیں چندھا جاتی ہیں. اسی طرح زندگی ختم ہونے کا تصور یا موت کا تصور جب وہ ذہن میں آتا ہے، تو اس کے دل میں گھبراہٹ اور دماغ میں کھلبلاہٹ پیدا ہو جاتی ہے. چنانچہ وہ اس خیال کو فوراً جھٹک دیتا ہے. تو یوں انسان ان دو چیزوں سے آنکھ ملانے کی ہمت نہیں پاتا. تو عقلی لحاظ سے وقت کی اہمیت اور قدر و قیمت ہر انسان اچھی طرح سمجھتا ہے، مگر اس کا تصور کرنے اور اس پر غور و فکر کرنے کی ہمت نہیں پاتا، اور کچھ دنیا کی کشش اسے یہ سوچنے نہیں دیتی، اسے اس طرف جانے نہیں دیتی. رہی بات کہ شرعی لحاظ سے وقت کی اہمیت کیا ہے، تو اس حوالے سے قرآن و حدیث بھرے پڑے ہیں وقت کی اہمیت بتانے میں، اگر ان میں سے دو ایک پر ہی اتفاق کریں گے. سورۃ العصر ہم میں سے ہر ایک کو یاد ہوگی اور اس کا معنی بھی معلوم ہوگا. صرف اس کی تفصیل میں جانا اس وقت اور غور کرنا باقی ہے. سورت بہت مختصر ہے مگر بہت جامع ہے. جیسا کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لو تدبر الناس هذه السورۃ لوسعتهم، اگر لوگ اس سورت پر غور و فکر کر لیں تو یہی ان کی ہدایت کے لیے کافی ہے. اس سورت کی تفصیل میں جانا مقصود نہیں، صرف پہلی دو آیتوں پر سرسری سے اگر غور کر لیں تو انسان کو بآسانی وقت کی اہمیت سمجھ میں آ جاتی ہے. والعصر قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، انسان سرسر گھاٹے میں ہے، خسارے میں ہے. ان آیات میں انسان کے خسارے کو وقت کے ساتھ جوڑا گیا ہے، اور ایسے تاکیدی الفاظ کے ساتھ جوڑا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ انسان خسارے میں ہے اور سراسر خسارے میں ہے. اس سے وقت کی اہمیت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ وقت کی اہمیت کیا ہے، یعنی انسان کا نفع و نقصان سراسر وقت کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو جو انسان وقت کی قدر کرے گا، اس کی اہمیت جانے گا، اسے غنیمت جانے گا، وہ کامیاب ہوگا، اور جو اس کی ناقدری کرے گا وہ ناکام ہوگا. یہ بات بہت کی بالکل سیدھی اور سادی سی ہے.
جس بات کے سمجھنے میں کسی کو مشکل پیش نہیں آ سکتی. اس کے علاوہ بہت سی آیات ہیں, بہت سی آیات حدیث ہیں جو اس کے معنی مفہوم کو تائید کرتی ہیں اور اس کی مزید وضاحت کرتی ہیں, اس سے مزید نمایاں کرتی ہیں. جیسے کہ ایک مقام پر اللہ فرماتے ہیں اہل جہنم کفار کا ذکر کرتے ہوئے کہ ہم یسترخون فیہا ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل. وہ کفار جہنم میں چیخ و پکار کرتے ہوئے عرض کریں گے کہ ہمارے رب ہمیں اس جہنم سے نکال کہ ہم اچھے اور صالح عمل کریں گے ان اعمال کے برعکس ان سے مختلف جو پہلے کیا کرتے تھے دنیا میں. تو انہیں جواب دیا جائے گا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر, کہ کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہ دی تھی کہ جس میں کوئی سبق لینا چاہتا تو سبق لے سکتا تھا, اور تمہارے پاس متنبہ کرنے والا اور خبردار کرنے والا بھی آیا تھا. فذوقوا فما للظالمین من نصیر, اب مزہ چکھو یہاں تمہارا کوئی ظالموں کا مددگار نہیں ہے. بات کتنی واضح ہے اس آیت کریمہ میں, وقت کو ان پر حجت قرار دیا گیا ہے اور پھر اس کا انجام بھگتنے کا حکم دیا ہے. ایسے ہی ایک دوسرے مقام پر کافر لوگ وقت کی کمی کا گویا کہ عذر پیش کرتے نظر آتے ہیں. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ ان سے پوچھیں گے کم لبستم فی الارض عدد السنین, بتاؤ تو دنیا میں تم کتنے سال رہے. قالوا لبثنا یوما او بعض یوم فسر العادین, وہ کہیں گے یہی کوئی ایک دن یا دن کا کچھ حصہ, شمار کرنے والوں سے پوچھ لو. اب ان میں سے کتنے بڑے بڑے میتھمیٹیشن بھی ہوں گے لیکن اب حساب نہیں آئے گا, میں اسے حساب کرنے والے سے پوچھ لو, یعنی فرشتوں سے پوچھو. اور ایک دوسرے مقام پر ہے کہ مجرم لوگ قسمیں کھا کھا کر یہ کہیں گے وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ, مجرم لوگ قسمیں کھا کھا کر کہیں گے کہ بس ایک گھڑی بھر سے زیادہ تو ہم نہیں رہے. جب یہ قیامت ہوگی اس کا یہ سوال ہوگا کذلک کانوا یوفکون, اللہ فرماتے ہیں کہ ایسے ہی دنیا میں وہ بھٹکتے تھے, ایسے ہی وہ دھوکہ کھاتے رہتے تھے. آپ نے غور فرمایا کہ اس آیت کریمہ میں وقت کی قدر نہ کرنے والوں کا یہ حال ہے کہ دنیا میں جنہوں نے وقت کی قدر نہیں کی اب وہ وقت کی کمی کا شکوہ کر رہے ہیں اور اس کا عذر پیش کر رہے ہیں. دوسری طرف اس سے اگلی آیت کریمہ میں وقت کی قدر کرنے والوں کا ان لوگوں کو یہ جواب ہوگا جو وقت کی کمی کا شکوہ کر رہے ہوں گے. وقال الذين اوتوا العلم والايمان لقد لبستم في كتاب الله الى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون, مگر جو لوگ علم اور ایمان دیے گئے وہ انہیں کہیں گے, وہ انہیں اس بات کا جواب دیں گے کہ کتاب اللہ کی روح سے تو تم یوم البعث تک پڑے رہے اور یہ وہی یوم البعث ہے مگر تم جانتے نہ تھے. اب وہ لوگ دنیا کی زندگی میں اپنے قیام کو اور موت کے بعد قبر کی زندگی میں اپنے قیام کو بہت کم کہتے ہیں کہ وہ بہت کم عرصہ ہے, ایک گھڑی بھر کا عرصہ ہے زندگی میں, دنیا کی زندگی میں ان کا قیام جس کا انہوں نے بہوش و حواس مشاہدہ کیا اس کا انکار کر رہے ہیں. کیونکہ جب انہیں آخرت کی زندگی سامنے نظر آئی اور یقین اس پر ہو گیا تو پھر انہیں اس بات کا یقین آیا کہ اس آخرت کی زندگی کے مقابلے میں دنیا کی زندگی تو واقعی بہت کم ہے, مگر وقت گزر چکا ہے. اور یہ بات جو انہوں نے پردہ اٹھنے کے بعد
उन्हें समझ में आई। दुनिया में सिर्फ ईमान वालों को समझ में आती है, इसीलिए अल्लाह ताला ने इन लोगों को जवाब देने के लिए वो लोग आगे किए कि जिनके पास ईमान था, और बरज़ख की ज़िंदगी जो कि उन्होंने मौत की हालत में गुजारी उसका तो उन्हें वाकई इल्म था कि जब एक आदमी मरा हुआ है तो उसको क्या मालूम कि कितना अर्सा गुजर गया है। अलबत्ता कुरान और हदीस के इल्म के ज़रिए ये बात भी मालूम की जा सकती थी, चुनाचे अल्लाह ताला ने अहले ईमान के साथ उनके इल्म का जिक्र भी किया कि वो लोग जिन्हें ईमान दिया गया, जिन्हें इल्म दिया गया, वो उनकी इस बात का ये जवाब देंगे कि तुम कैसे कहते हो कि बहुत कम वक्त रहे। तुम तो बहुत वक्त रहे इसलिए कि तुमने खुद मुशाहिदा किया आँखों से, और दूसरा ये कि कुरान भी कहता है, अल्लाह की किताब कहती है कि तुम यौमुल बास तक कयामत तक वहाँ पड़े रहे। और दूसरी बात ये कि उनसे जब वक्त के हवाले से सवाल होगा तो इसका माना यह है कि वो उन्हें इतनी उम्र ज़रूर अता की गई कि जिस पर उनसे वक्त का सवाल किया जाता है, वो उम्र कितनी है उलमा में इख्तिलाफ़ है, कोई 17 साल, कोई 18 साल, बस 40 साल भी कहते हैं, मगर असल चीज़ ये है कि बुलूगत है। बुलूगत के बाद की जो उम्र है वो ऐसी उम्र है कि जिस पर इंसान को सवाल किया जा सकता है, क्या हमने तुम्हें दुनिया में इतनी उम्र ना दी कि अगर नसीहत हासिल करना चाहते तो कर लेते। इस मौजू पर किसी वक्त इंशाल्लाह फिर तफसीलन गुफ्तगू करेंगे, इस वक्त हम सिर्फ ये बात जहन नशीन करना चाहते हैं और दिलगजी करना चाहते हैं कि हमें वक्त की कदर करनी चाहिए और उसे गनीमत जानना चाहिए, उमूमी तौर पर भी और खसूसी तौर पर भी। उमूमी तौर पर का माना यह है कि उमूमन ज़िंदगी के तर्ज़ अमल में कि हम जिस तरह मामूलात में हमें ज़िंदगी की कदर करनी चाहिए, वक्त की कदर करनी चाहिए, एक एक लम्हे की कदर करनी चाहिए, और खसूसी तौर पर यह है कि रमज़ान मुबारक के हवाले से कि ये एक ऐसा कीमती महीना है, ऐसा मुबारक और सआदत वाला महीना है कि इसकी खसूसी तौर पर कदर करनी चाहिए और अपना वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। दुनिया के काम के हवाले से रमज़ान मुबारक से पहले आप जितना काम करते थे अगर उससे 2-3 घंटे कम नहीं किया तो जहन में रखिए कि आपने रमज़ान मुबारक की कदर नहीं जानी और उससे इस्तेफादा नहीं किया। अगरचे हकीकत में रमज़ान मुबारक की कदर जानने के लिए इससे ज़्यादा वक्त दरकार है, लेकिन कुछ लोग इसके बरक्स रमज़ान मुबारक में और ज़्यादा काम करते हैं मामूल से ज़्यादा, कि आम दिनों में जितना काम करते हैं रमज़ान मुबारक में उससे कहीं ज़्यादा करते हैं, हालांकि उससे कहीं कम करना चाहिए। बल्कि अगर सलफ़ सालेहीन के तरीक़ेकार पर चलें तो पूरे का पूरा वक्त सिर्फ रमज़ान मुबारक को देना चाहिए, लेकिन अगर कोई आदमी ये न कर सकता, हालांकि अगर पूरा रमज़ान भी काम न करें तो यकीनन कोई आदमी इसकी वजह से मर नहीं जाता। हर आदमी ने कम से कम इतनी सेविंग ज़रूर कर रखी होती है कि वो एक महीना गुजार सके, लेकिन ठीक है अगर ये ना करें तो कम से कम आप इतना वक्त निकालें कि आपको खुद एहसास हो, अंदाज़ा हो कि हाँ मैं रमज़ान मुबारक से मुस्तफीद होने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये ना हो कि हम सारी तवज्जो हमारी खाने पीने पर मरकूज रहे। खाने पीने से मुराद यह है कि एक तो इफ्तारी करके बहुत ज़्यादा खाते हैं, फिर तरावी के लिए हिम्मत नहीं होती, और दूसरा ये है कि यूँ भी वक्त ज़ाया होता है कि इफ्तार पार्टियाँ बहुत होती हैं और वहाँ बहुत कम ऐसे देखने में आया है कि वहाँ कोई दीनदारी नज़र आए, सिर्फ खाने पीने का होता है, हल्ला गुल्ला होता है, शोर शराबा होता है और नमूदो नुमाइश होती है। इसलिए रमज़ान मुबारक खाने के लिए नहीं बल्कि खाने पर ज़रा परहेज़ करने के लिए है, और बेहतर यह है कि रमज़ान मुबारक में कम से कम पेट भर कर ना खाया जाए। आम हालात में भी अगर पेट भर कर खाएं तो फिर उसका हक़ भी अदा करना चाहिए,
جیسا کہ امام سفیان ثوری رحمہ اللہ ایک بار انہوں نے پیٹ بھر کر کھا لیا تو اس کے بعد فرمانے لگے کہ ان الحمار اذا زید فی علفه زید فی عمله، کہ گدے کو جب چارہ زیادہ ڈالا جاتا ہے تو پھر اس سے کام بھی زیادہ لیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد کھڑے ہوئے اور اٹھ کے عبادت شروع کی اور رات بھر عبادت کرتے رہے. ہم اگر دیکھیں کہ ہم اس مبارک مہینے میں کتنا کھاتے پیتے ہیں، کتنا آرام کرتے ہیں، اس حساب سے، ان نعمتوں کے حساب سے کیا ہم حق ادا کرتے ہیں؟ ویسے تو ہم عموماً بھی اپنی زندگی میں کسی بھی ایک نعمت کا اس طرح حق ادا نہیں کرتے جس طرح کرنا چاہیے، لیکن بالخصوص رمضان مبارک کہ جس میں کم کھانا چاہیے، زیادہ کھا کر بھی ہم حق ادا نہیں کرتے. آخری بات رمضان مبارک سے استفادے کے حوالے سے بھی ہے اور مسجد کو آپ کے تعاون کے حوالے سے بھی ہے کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا افضل الصدقۃ صدقۃ فی رمضان، کہ سب سے افضل صدقہ رمضان مبارک میں صدقہ کرنے کے. اور رمضان مبارک میں ایک تو یہ حدیث ہے اور دوسرا آپ نے پہلے بھی سنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک میں عام حالات میں بھی بہت زیادہ صدقہ کرتے تھے، اور رمضان مبارک میں تو اتنا صدقہ کرتے کہ جیسے تیز ہواؤں سے بھی زیادہ. اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اتنا صدقہ کرتے تھے. تو اگر ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے حوالے سے تو بہت کنجوس ہیں، لیکن جو اس سے بڑی نعمت ہے زندگی اور ہماری عمر، اس کو ضائع کرنے میں ہم بڑے سخی ہیں. تاہم رمضان مبارک سے مستفید ہونے کا صحیح معنی یہ ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت کی جائے اور صدقہ خیرات کیا جائے اور زیادہ سے زیادہ اذکار کیے جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.